امام زمان علیہ السلام اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم اقن ولیک الحجت ابن الحسن علیہ السلام صلوات علیہ وعلا ابائیہ فی ھذا الساعات وفی کل ساعۃ من ساعۃ اللیل والنہار ولیم وحفظم وقائد ونصرم ودلیم وعینا اطاعت اس کو نہور زکاة عن وتمتعہ فیہا و طویلا یا مقلب القلوب ثبت قلوبنا لدینۃ بحق دمت مسلوم اللہم فل بنا ما انت احم ولا تفل بنا ما نحن احم اللہم صلی علی محمد و آل محمد بار الہا وسلم محمد اہل بیت مجلس عزا قبل منظور صلی اللہ علیہ وسلم بار الہا وسلم محمد و اہل بیت بھائی جان دے رزق مال جان بہت اللہ اچھا عزا بھائی جان اس رحیم اللہ کریم اللہ وسلم محمد و اہل بیت اس مجلس عزا کا صدقہ ان کے گھروں میں رحمتوں کا نزول بار الہا جو ہاتھ تیری بارگاہ میں اٹھے ہیں واسطہ ہے باب الحوائج کے ہاتھوں کا ان ہاتھوں کو کسی کا محتاج نہیں مولا ان کی زندگی دراز فرما جو باہر کھڑے ہیں جو بیٹھے ہیں جو جو اس مجلس میں نہیں آ سکا کسی مجبوری کی وجہ سے مولا سب کی حاضری ڈیوٹیاں قبول و منظور میرے بھائی کے بچوں کی زندگی دراز فرما بار الہا وسلم محمد اہل بیت 1400 سال گزر گئی ہے گزر جانی دکھاؤ ویلا دکھاؤ دن قرآن بشاہی ہوئے سربار بادشاہ بار الہا حقیقی وارث حجت خدا قائم آل محمد ظہور جل جلالہ ایک ایسی آواز بلند صلوات پڑھیں کہ ہم سب کی دعائیں مستجاب ہو جائیں صلی علی محمد و آل محمد بانی مجلس وہ سطر سے تو سلامتی کی خاطر آواز بلند صلوات پڑھیں اللہم صلی علی محمد و آل محمد ایک ایسی صلوات پڑھیں کہ اس مجلس رضا کا صدقہ آپ کے میرے سب کے زندگی کے گناہ معاف ہو جائیں اللہم صلی علی محمد و آل محمد اگر یہ اونچی صلوات ہے ڈھیلی سی صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد الحمدللہ رب العالمین سیدیو بھائی جان دے حکم دی تعمیل ہو گئی وعدہ وفا ہو گیا بھائی دا گھر بھی ویکھ لیا مقامی زمانہ سلامت رکھے یہ جو باہر بیٹھے ہیں تقریر میں سمجھے جو پانچ دنوں کو مانتے ہیں بابا جی ذرا بابا وقار شاہ جی اینا ذرا اندر تک لو کہ آپ ہی آ جاؤ اللہم صلی علی محمد و آل محمد اجازت ہے جی بسم اللہ مجلس کی برکت کے لیے اپنی مجلس کی برکت کے لیے چھٹے بادشاہ کے فضائل سے اپنی ڈیوٹی کا آغاز اجازت ہے بادشاہ کے کول ایک منافق آیا کہتا ہے مولا چند سوال کرنے بادشاہ فرماتے ہیں سوال نہیں سوالات کرو تھوڑا سا بولیے پہلا سوال سرکار کیا کوئی اونٹ بھی جنت میں جائے گا بادشاہ فرماتے ہیں جائے گا سالے کی اونٹنی دوسرا سوال سرکار کیا کوئی گدھا بھی جنت میں جائے گا بادشاہ فرماتے ہیں جائے گا بالم بہور کا گدھا یہ بالم بہور حضرت موسیٰ علیہ السلام دے دور دا قبلہ تشریف فرمائے ایک جادو گا رہی جسی دعا بد دعا چا اللہ نے اثر کیا بالم بہور کا گدھا جنت میں جائے گا تیسرا سوال سرکار کیا کوئی کتا بھی جنت میں جائے گا ان قبلہ تسی قدیم دے سنن والے جسیر لائے میرا ہاں ڈکھ لائے
جب آخر کتا بھی جنت میں جائے گا، بادشاہ فرماتے ہیں جائے گا، صحابہ کاف کا کتا جنت میں جائے گا، قبلہ نقوی صاحب سوال کر کے جواب لے کے اٹھنے لگا، بادشاہ فرماتے ہیں بیٹھ جا، کتا جنت میں جائے گا، علی کا دشمن نہیں جائے گا۔ جنت میں جائے گا، علی کا دشمن جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگے گا۔ پھر کیوں نہ کہا کہ حیدر کو چھوڑ کر جو بنائے ہیں پیشوا، حیدر کو چھوڑ کر جو بنائے ہیں پیشوا، محشر میں خود کہے گا اچھا نہیں کیا۔ حیدر کو چھوڑ کر جو آپ کے ہاتھ میں لیے، بھائی سے فخر بھی ہے، بھائی سے برکت بھی ہے، حیدر کو چھوڑ کر جو بنائے ہیں پیشوا، معاشر میں خود کہے گا اچھا نہیں کیا، تو ان پر کر رہا ہے بھروسہ کمال ہے، جن پر کبھی نبی نے بھروسہ نہیں کیا۔ واہ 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 واہ، جیو جیو، تھوڑی آواز، ایک سلوات باواز بلند، اللہم صل علی محمد وآل محمد۔ اجازت ہے قصائد کا سلسلہ شروع، بسم اللہ۔ قصیدے میں نے تھوڑے نہیں پڑھنے، بڑے زیادہ پڑھنے ہیں، کیونکہ جس محبت سے بھائی جان نے اس مجلس کا اہتمام کیا نا، تو مجلس میں تو پڑھنی، میں اور کتنے نہیں پڑھنا، میں اتنے ہی پڑھنی، اللہ میرے کو جلدی ہے، میں مجلس پوری پڑھنی، تسی بھاویں این کرو تو بھاویں این کرو، میں مجلس پوری پڑھنی۔ مولا آپ کو سلامت رکھے، آل محمد کسی کا محتاج نہ کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی کے منبر پاک پہ تشریف فرمائیں، اور بابا جی میں جب تک پڑھوں گا فقط فضائل کے علاوہ کوئی بات نہیں کروں گا، کیونکہ چہرہ بادشاہ فرماتے ہیں ہماری محبت میں جو دل چاہتا ہے ہمیں کہو، لیکن ہمیں وہ نہ کہو، تو وہ ہے جس کو ہم 14 بھی سجدہ کرتے ہیں۔ میں نے فقط 14 کے فضائل پڑھنے، ہو سکا تو میں بی بی سکینہ کا قصیدہ بالکل نیو لکھا ہے، میں اکیلے میں پڑھ دوں گا، لیکن وہ اینڈ پہ پڑھوں گا، کیونکہ بی بی کی منسلک ہے نا مجلس میں، میں سید آ کے فضائل پڑھوں گا۔ رسول اللہ مسجد نبوی کے منبر پاک پہ تشریف فرما، بادی آپ سے دعا سلتا، معراج کی باتیں سنا رہے تھے، علی بادشاہ کھڑے ہوئے مسکرا کے فرماتے ہیں یا علی جب ہم معراج پہ گئے ہیں کہیں آپ کو میری بھی یاد آئی؟ یار تھوڑا سا بولے گا، تھوڑا سا بولے گا۔ رسول اللہ مسکرا کے فرماتے ہیں یا علی تمہاری کہاں کہاں نہیں مجھے یاد آئی، آؤ تمہیں میں بتاؤں مجھے تمہاری کہاں کہاں یاد آئی، جب جب معراج پر وہ بے صبح مجھے بلائے تم یاد آئے۔ کیسا جلدی ماحول ہے یار، کیا جلدی ماحول ہے، ماحول سر سر، تھینک یو سر۔ جب بھی جب بھی میرا لیٹ جانی بے صبح مجھے بلائے سب بولیے گا چوتھے آسمان پہ اللہ رب العزت نے علی بادشاہ کی شبیہ کا علامہ صاحب ایک فرشتہ بنایا، نعت بھی پڑھنی پی تو میں پڑھ دینی، عظمت مصطفیٰ پڑھ دینی، جی تھی واہ واہ کی پڑھ دینی۔ چوتھے آسمان پہ
اللہ رب العزت نے علی بادشاہ کی شبی کا ایک فرشتہ بنایا. رسول اللہ فرماتے ہیں یا علی جب میں چوتھے آسمان پہ پہنچا میں نے کیا دیکھا, میں نے کیا دیکھا, عرشی ہی فلک پہ سارے کرتے علی تم یاد آئے. رسول اللہ فرماتے ہیں یا علی تمہاری مجھے کہاں کہاں یاد آئی, پھیلا ہے دل سارا تیرے ساتھ کے کرم سے, خیبر فتح ہوا ہے تیرے ہاتھ کے کرم سے, میرے حب صحابیوں کو کھڑکی سے جب ڈرا کیوں نہیں اتارے تو کی جانے کے حسین کیے, تو کی جانے کے حسین کیے, لائے لا تیتا پتا بن کے بلا تو کی جان کے حسین. ہم تیری نصرت کے لیے آئے ہیں, ہم تیری مدد کے لیے آئے ہیں.
مدد نام ہے جناب سیدہ دے بیٹے تے مسکراہٹ آئی چہرے تے مسکراہٹ آئی انہاں فرشتیاں دے پاس دیکھ کے جڑی گل کیتی آئی جب میری کربلا دی مٹی نو ہاتھ چ لے کے کربلا دی سرزمین المخاطب ہو کے کیڑی گل کیتی آئی صحرا کربلا جو میں نے ادھر سے سوچا تھا صبح سے کہ آج ادھر جانا ہے چھ شکل نہیں ہے نا ایڈل لین ولا میں جانا ہے ادھر میں نے سرکار حر علیہ السلام کا قصیدہ پڑھا میں عظمت سرکار حر پڑھنے لگا 22 محرم سے لے کر ابھی تک کوئی مجمع سائیں متھے نہیں لایا جتھے قصیدہ پڑھے تو بندہ انہیں نہیں کیتا ہوگا عظمت حر پڑھنے لگا ہوں کیونکہ میں نے نہیں سنا تھا بابا جی تسی گلا کیتی ہیں لیکن زبان لانا بھی تو واجب ہے نا بندہ دو کلو کا سیر انجن کر لے سٹاکی دی زبان نہ ہلاوے یہ بھی تو ماڑی گل ہے حسین آپ کو سلامت رکھے عظمت حر پڑھنے لگا بھائی جان آپ کی نظر ہے بھائی جان سرکار حر جب یزیدی لشکر کو چھوڑ کر حسینی لشکر میں شامل ہوئے حسین کے قدموں پہ سر رکھے اور نے جو پہلی بات کہی ہے رتبہ چھا پیر کا دنیا کو پتا بتانے آیا رتبہ شاہ تیرے کا دنیا کو بتانے آیا
خود کو بھیا جی بچانے آئے. حسین فرماتے ہیں ہور تم وہاں سے یہاں آئے, تمہیں کس چیز نے مجبور کیا وہاں سے یہاں آنے میں؟ قدمہ تھے سارے مسکرا کے کوئی آواز تیری سیر بلاتی تھی مجھے. میری پسندیدہ لائن ہے, اگر کہتے ہیں تو ان کے ساتھ پڑھتا ہوں, اگر کہتے ہو تو اکیلے میں پڑھتا ہوں. اکیلے میں پڑھوں تو پھر جو حق ہے دعا ہے وہ واجب ہے. کوئی آواز تیری سمت بلاتی تھی مجھے, خوشبو جنت کی تیرے خیموں سے آتی ہے. تمہاری فیلنگ سے آئے کیا محسوس کر رہے ہو؟ قدمہ نہ لپٹ کے مسکرا کے اندر مولا میں کیا دساں, میں مسلمان ہوں مجھے آج یہ احساس ہوا. میں مسلمان ہوں مجھے آج یہ احساس ہوا, میں مسلمان ہوں مجھے آج یہ احساس ہوا. تو شریعت کا شہر ہے تیرا پاس ہوا, میں نے اس گھر کی دیواروں پر نقش کرنے لگا.
حسین فرماتے ہیں عباس میرے قریب آؤ اور ہر کے گلے ملو. کیا کہنے جناب باب الحوائج سبھی حسین علیہ السلام نے جب کہا تو سرکار ہر کو گلے لیا. سرکار ہر نے گلے مل کے جڑی گل کی ہے یقین رب نے وفا سے سجایا ہے تجھے. سرکاری پاس پاسے کے ہو کے گل کی ہے بسم اللہ. حسین فرماتے ہیں میں نے سنا تم وہاں بڑے عبادت گزار تھے, وہاں بڑے عبادت گزار تھے, قدمہ نہ لپٹ گئے, قدمہ تے بوسا دے کے آندے مولا میں کیا دساں. چھوڑ کے تجھ کو نمازیں جو ادا کی میں نے, سج سے کر کے بھی نمازیں وہ قضا کی میں نے, واہ واہ جیو جیو, نمازیں وہ قضا کی میں نے, سج سے کر کے بھی نمازیں وہ قضا کی میں نے, نمازوں میں رب نے بسم اللہ. سکینہ سلام اللہ علیہا, کیونکہ یہ مجلس منسلک ہے بی بی کے ساتھ, میں بی بی کے فضائل پڑھنا ماشاء اللہ. ہر دعا کی دعا سکینہ ہے, واہ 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 جیو جیو, واہ واہ اللہ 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 اللہ, ہر دعا
بن میں شبیر کی قوت ہے، بن میں شبیر کی قوت ہے، لیلا کی بقا سکینہ ہے، سماج کیجیے گا جس وقت بچا لیا، ایک سجدہ کیا شیر کی طرف لے جا پوری کائنات کو بچا لیا، سر اٹھاؤ کئی سجدے حسین کر ڈالا، کئی سجدے حسین کر ڈالا، زندگی دا رونا اگر اے دو لینا سمجھ آ، زندگی دا رونا کھڑی دربار میں رہی ہے، اللہ اللہ کھڑی دربار قبول کریں، کھڑی دربار میں رہی ایسے، کھڑی دربار میں رہی ایسے، فاطمہ کی ترا سکینہ ہے، ہر دعا کی اللہ اکبر، جنازہ پہ اٹھتا ہوئے ظلم سے شمر اسی پہ کیے، ظلم نمار سکینہ کو تماچے شمر شمر شمر، احساس ہی بڑی بڑی سزا، سید ہوں سید ہوں سید
سردار ہے مینوں ہاتھ انج ہاتھ بن کے آندا ہے بی بی دے دکھ پورے پڑی بی بی دی شہادت پوری پڑی باجی میں کمین کر لگا ہو سکتا ہے میری مجلس اتھے ہو جاوے سجا بھرا شہادت پڑھا کر بلا منظر بن جا بی کو جنازہ پہ اٹھو دا وے پردہ پیا سجا دے پھیر سکینہ کو وائی وکھری مات ہے آئی کہ ظالمی دے در لہلے کہ بھوڑے لالے حوصلہ بابا حوصلہ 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 بابا سید اللہ سیر دماغ دو حوصلہ اللہ حلق بڑی روحانیت یقیناً تو میں ماما دھیاں توڑیاں مہمان بڑ گئی ہیں اللہ اکبر بھائی اس رونے کا پتا تینوں قبر چ لگنا رواں گا گور شاہ جی جب بغیر سر دے لال چھٹی آواز ہے پیار نال پوچھو میری بہنوں نو پیار نال پوچھو میری دھیاں نبی صاحب ایک جملہ ہو رہا تھا جس سے جدہ کہائی نہیں کی تھی میں معصومہ دے دکھ پاڑے پاڑا پی اج مشکل ترین دعا دے رکھی تین سوائے چودہ دے تھے رونا کوئی نہیں دینا پیا قرآن کے رونی مانگ سکیں سکینہ دا سب کا آئے کر دے مانگ کر نہ قبول ہوئے نہ دے سانے چاہے تیرے ہاتھ حسن میرا گریبان ہو شمر حکر ماری ہے خانے پڑھ لو عباس حکر ماری ہے قاسم اکبر تلوار لے کے بہرا ہو شمر بچ کے نہ جاوے باجی شہباز حسینی نے تلوار رکھی ہے میں کوئی شہباز پڑھی پتر دے سینے تے ہاتھ رکھیاس بھرا دے موڈے تے ہاتھ رکھیاس سجاد لڑنے ہائے او جیسے ہائے کی ہائے کی آدھا بابا ہی نے لڑ سا کائنات انصاف کرے سی امام فرمائے سجاد کدھا کدھا منو عباس دستائی کہ سجاد بڑا بہادر ہے آج تلوار لے کے خیمے چھو باہر آیا منو انج لگے میرا پیو علی آئی آئی آکے سجاد جنگا ڈو ہے محاذ ڈو ہے ایک جنگی اسکر ہے ایک جنگی اکبر ہے جنگ اسکری تھا کہ حسین کی خودتوں کو کھڑائیں جنگ اکبر چھتریاں شہرہ چھ سال مسلسل حسین نبی صاحب آخر دا بابا رو کے اندر بابا میں جنگ اکبر لڑسا امام فرمائے سجاد جنگ دوم علین فوجی محمل اسمان آئے کریم اسگر تو لے کے عباس آئی فوجی میری نزین تو لے کے سکینہ تو فوجی دے اللہ اللہ
بڑی روحانیت ہے سیدہ مجلس، بڑی روحانیت ہے۔ شروع ہو گئی جنگ اکبر، بھائی اتنے ہی مینو ایک گل کا جواب دے گور شاہ جی، سید آزاد چار سکھیاں بہنا ہو، ایک چھوٹا چار یا پانچ سال کا براہ ہے نکلی سر، مجلس ختم ہوتوں کسی دوسری سوسائٹی جانا ہو، جی میں باہر گول چکر اتوں تک جانا ہو، خدا نہ کرے نہ چارے بہنا سے کوئی مشکل آ جانا، یہ نہ چارے جوان بہنی نے چھوٹے برا نو نپ لینا، اکھلے مولا گدیا سر تیری امریدی سڈا ایکو برا ہے تے کلا برا ہے، بادشاہ چھوٹا برا جوان بھی نوکسی نہ رووو نہ رووو، میں تواڈے نال نہیں۔ عجیب کربلا دا منظر ہے جتھے بائیاں سالاں دا بھرا ہے، چار سال دی بہن رو رو کے دی سجاد کیوں رونا ہے، میں تیرے نال نہیں۔ او جس ہائے کی تھی کرلا کرو یا بڑی روحانی، اللہ ہائے کرنا سہی اللہ ہر امام زین العابدین علیہ السلام فرماتے ہیں میری زندگی مک جلدی جب میری چار سال دی بہن مٹی تے ہاتھ مارے، میں کہ سکینہ کیا کریں دی بیٹھی ہے، رو کہہ دیے سجاد کوئی پتھر مل جاوے میں سر تھلے رکھ کے سمجھاواں، نہ بابا لبدا نہ بابے دا سینہ لبدا، آدھیے سجاد چھتریاں چارا چہر بیوی نے تیر کو کچھ نہ کچھ منگے، میں نکی نہیں میں چھوٹی نہیں ہاں تے منگیا بھی کچھ نہیں، بہن جڑے گھر بہن ہے وہ تے ہائے کرے سی، جڑے گھر دھی ہے وہ تے ہائے کرے سی، آدھے مانگ سکینہ پرشا جی مٹی دا بھریا چولا صاف کی تس ہنجو صاف کر کے لیے سجاد آج تو پیو بن میں دھی بنیا، اللہ اکبر اللہ اکبر، یہ کربلا ہے بھائی تو منو دھی کر کے بلا، میں تلو بابا کر کے بلے دیا، عزت آلے بیمان تو اے ہاتھ راز کی طرح کیا دیا، میری اجڑی دھی سمینا پھران پیو سمیں کے گلچ بھائی پا گیا دیے، بابا تیرا قاتل میرے دور لے گیا، بابا کتھوں دا قانون تھی پیو نونا روے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، آدھی سجا جڑے ویلے سوا سے ہوندے ہیں میرا بابا مینوں سونیا سونیا کہانیاں سنے دا، مینوں اس قرآن دی قسم ہے میں اتنا لمبا مصحف پڑھدا نہیں، میں بابے دی دل دی حسرت پوری کردا پیا، آدھی سجا جڑے ویلے سوا سے ہوندے میرا بابا مینوں سونیا کہانیاں سنے دا، مینوں کہانی سنا میں تیرے سینے تے سب پاواں، آگے سکینہ میرے سینے تے سمپو، بابا جی کہانی شروع کی تھی سکینہ ایک بادشاہی اپنے ملک تے بھیڑا بھیڑا وگلا ڈاڑا سونا بس دہا ایک رہیے اتنا دے وقت چھڑا چھڑے اٹھارا بھیڑا ہے نیٹھ بلا لے کے وقت تو پھرے ایک بھیڑا دے کنال اور بھاری آئی بھیڑا دی دھولی جھوڑ کے آدھی امینو میری گھوڑی علیہ سنا صدقہ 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 نوجوانوں کی حالت ویکو یار، اج میں نوجوان چھوٹے چھوٹے بچے سر کا ماتم کرتے، یقین ماوا دھیا تھوڑی مہمان روحانی دستی پی ہے، اللہ ٹرتا ٹرتا پھوپیاں دے کول آ کے سکینہ ان پھوپیاں نو مل لے ان ماوا نو مل لے، سرکار زینب دے کے دوزانو ہو کے بہ گئی ہے گئی ہے گئی ہے، نکے نکے ہاتھ بن کے آنی پھوپھی اماں لمبے سفراں کوئی غلطی ہوئی ہوے مینوں معاف کر دیو، ہائے میں سارا مضمون چھوڑ کے کمین کر لگا، اللہ اکبر بیمار کربلا بھی نچائے جدو بکری کہے دا حکم ہوئے نا بابا جی، بیمار کربلا بھی نچائے چمدہ بھی آندہ روندہ بھی آندہ، رو کے آدھی ہے سجاد کیوں رونے، بیمار فرمائے سکینہ تکو آکھے بابے دے قاتل دا شہر ایڈا در رونہ دار، آکھے باکر جی ہویا کیا کہ سکینہ بکری کہے دا چار ساتھ اسے تھے آدھا بازلب کیڑا دیئے قید میں ہو رہے اللہ اکبر، بیمار کربلا دو قدم چاہے بھی پھرا دے پاس دکھائے رو رو کے آدھیے تھی آج احساس سیتی میرا لئی اس کو کپال خیال میں سمجھ آہا میرے پیو دی جا میرا ویر سجاد جنالے رو رو کے آدھیے
سجا اذان اچی میں تیری اذان سن دی نوا بیمار کربلا دو قدم چائے سرو کے دی سجا دوست کردے چولے بھجوائی سیدادہ او جگائیے جتھے کمینہ دا ہون بھین اللہ نکوی صاحب بھران بھین اللہ مندارادہ کیتا ہے انہیں سین سکینہ نے بازو نہ پائے بازو چھڑائے زنی نہ پائے زنی چھڑائے کے پینا تجھانے کے آنی آئی والن حرامی وزامن پیدا میں تیری بھینا دروازے بھلو میں بزن کھر میں درے جینے پکھی اگر نہ قبول ہوئے تیرے ہاتھوں سن میرا گربان ہو سی بابا جی واپس آئے بہن کرے گا جتے بھین بھرا دی مہر لگی جڑے بھیڑی دے بھرا بیٹھے ہاتھ بڑے ماتما سے سارے سے تماتم کرے اللہ اکبر پھپیاں دے کول آ کے میری سین دی آواز علی سجا بھین کو لہایا ادا ہاں پھپیاں ملہایا وے لال کی وے لہایا رو رو کے ادا نہیں آ ہاتھ کڈ دی میری گردن جو بڑی مشکل نال چھڑایا ہے میں کو آدی آئی شان پا کر جی اللہ اللہ حوصلہ بابا جی حوصلہ بابا جی حوصلہ حوصلہ سیدہ دے حوصلہ پہلی رات گزری سکینہ نہیں بولی دوئی رات گزری سکینہ نہیں بولی نکوی صاحب نو بھی رات گزری بیمار کربلا ٹردے زندان تے بوہے تے جا کے بہ گئے سپاہی آندے کون ہے آندے قیدی مشہور آندے ایتھے کلیون بیٹھے امام زین العابدین علیہ السلام فرمیندے میری چار سال دی بھین کہے تے بلندی لے آندا تیرا نام کیا ہے بیمار آندا میرا نام سجاد دروگا آندا اگر تیرا نام سجاد تے جڑے ملے ادرا تو ہمیں آئی سجان سجا میرا سر پھٹ گیا ہے کوئی کپڑا کھلایا دروازے کھلا سکتا ہے کھلا بھین مر گئی بابا جی اون جگہ دیا جتھے بیمار نے بھین نو لہایا سایا جن چاون والا بھی کہہ دیے جی میت بھی کہہ دیے روکے آدھا مسلمانوں میں صحیح کٹھڑی نہیں جنازہ ہے مہادیلا آخری بین کا لگا اسے دماتم کریے بھین تیرے سیالے ہاتھوں کہہ دے آئیو میری چھوٹی بھین دیاد آئیو میری نکی بھین دیاد پھرا دے ہاتھ آتے بھین در میت ہلائے رو رو کے لیے میں دے ہاتھی بیکھے تو رو پہ میں نکنڈے بیکھے تو بھارے ویسے میرے ہائے شاہ ماتم حسین